वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद साहब बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं अफगानिस्तान के हवाले से एक दो सवाल आपसे पूछना चाहूँगा। फवाद साहब, अभी कुछ देर पहले तालिबान ने अफगानिस्तान में अपनी ऊपरी हुकूमत का ऐलान किया है। मेरा सवाल यह है कि क्या पाकिस्तान हुकूमत का फैसला क्या होगा? क्या अफगानिस्तान को हम फौरी तौर पर तस्लीम करने जा रहे हैं या पहले हम दुनिया की तरफ देखेंगे कि वो क्या फैसला करते हैं? नहीं, वो तस्लीम करने के हवाले से तो हम पहले ही अपनी पॉलिसी बता चुके हैं कि हम एक इंक्लूसिव फैसला करेंगे। एक उसमें जो रीजनल प्लेयर्स हैं वो उनके साथ हम इन टच हैं, इंटरनेशनल जो पावर्स हैं उनके साथ इन टच हैं। वो हम एक इंक्लूसिव फैसले करेंगे, अकेला फैसला तो नहीं करेंगे। अच्छा फवाद साहब, पाकिस्तान की ये ख्वाहिश भी थी, इसका इजहार भी होता रहा कि हम चाहते हैं कि एक मल्टी एथनिक क्रॉस बेस्ड हुकूमत बने। तो क्या ये ऐसी ही काबीना है जैसी पाकिस्तान तवक्को कर रहा था? अभी बड़ी जल्दी है इस पे कमेंट करना। तो मेरा ये ख्याल है कि फॉरेन ऑफिस इसका जायजा ले रहा है और जो ही फॉरेन ऑफिस अपना एक नुक्ता नज़र बयान करेगा उससे फिर जो है वो हम आगे चलेंगे। अच्छा फवाद साहब, पाकिस्तानी हुकूमत में और कैबिनेट मेंबर्स में ये तशवीश पाई जाती है कि पाकिस्तान को इस वक्त बहुत सारे चैलेंजेस दरपेश हैं, ख़त्ते में के हवाले से भी, इंटरनेशनली भी, लेकिन हमारे यहाँ की जो अपोजिशन की जमातें हैं वो इसकी संजीदगी को समझ नहीं रही। मैं अपोजिशन के रवैये पर आने से पहले एक सवाल आपसे और ये लेना चाहता हूँ कि क्या आपके ख्याल में इस वक्त जो पाकिस्तान में एक्टिव डिप्लोमेसी हो रही है, दुनिया भर के वज़राए ख़ारिजा यहाँ पर आ रहे हैं, टेलीफोन्स आ रहे हैं सरबराहान मुमलिकत के, दुनिया पाकिस्तान से मांग क्या रही है इस वक्त, डिमांड क्या कर रही है? देखिए, पाकिस्तान इस खत्ते की सबसे अहम रीजनल ताकत है और जाहिर है कि जो भी अफगानिस्तान के अंदर एक दिलचस्पी है, इंटरेस्ट है लोगों के, वो पाकिस्तान में उसको जाहिर है कि वो अपना नुक्ता नज़र लेके आएंगे। और हमारा इस वक्त जो एक इंटरेस्ट है वो ये है कि इस्तेहकाम हो अफगानिस्तान में और एक स्टेबिलिटी आए, क्योंकि हमारे देखिए जो दो खुसूसन जो सबसे बड़े हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, जो हमने ट्रेन जो क्रिएट की है जो कि हम ट्रांस मज़ार शरीफ ट्रेन है, और फिर ट्रक्स हैं जो कि हम चाहते हैं कि गवादर और कराची से जब हमारे ट्रक निकले तो वो जाके ताशकंद में उनका कस्टम हो। इसके लिए हमें अफगानिस्तान में स्टेबिलिटी चाहिए। ये लिंक कर देता है सेंट्रल एशिया को सीपैक से। तो हमारा अफगानिस्तान में इस्तेहकाम से बड़ा गहरा इंटरेस्ट है और उसके बाद दुनिया का एक अफगानिस्तान में इंटरेस्ट ये है कि, और हमारा भी वो इंटरेस्ट है जो दुनिया से कॉमन है, कि ये एक इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का, एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन का हब न बन जाए और उसको देख के जो है वो हम आगे बढ़ेंगे। सही है। अच्छा फवाद साहब, अभी आपने जैसे कि कहा भी कि पाकिस्तान अपने जो हम ख्याल ममालिक हैं उनके साथ मुशावरत से फैसला करेगा। क्या इस सिलसिले में कोई बातचीत जारी है चाइना के साथ, ईरान के साथ, रशिया के साथ या दूसरे ममालिक के साथ, सेंट्रल एशियन स्टेट्स के साथ? ऐसा तो दो ट्रैक से बातचीत हो रही है। एक दोहा में हो रही है जहाँ ट्राइका प्लस जिसको कहते हैं, जिसमें चीन, रूस और अमेरिका और पाकिस्तान शामिल है, और एक जो है वो हमारी रीजनल हो रही है जिसमें ये ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ईरान, तुर्की, पाकिस्तान और चाइना शामिल है। और ये जो एक रीजनल ट्रैक है और एक इंटरनेशनल ट्रैक है, दोनों पर हम इस मामले को आगे बढ़ा रहे हैं। सही है। अच्छा फवाद साहब, अभी कल आर्मी चीफ ने भी बात की थी हाइब्रिड वॉरफेयर की, आप भी इस पर बात कर चुके हैं। हमने कुछ दिन पहले सैंक्शन पाकिस्तान के नाम से एक ट्रेंड देखा था। अब हमने देखा कि पंशीर के हवाले से कह दिया गया कि जी यहाँ पर जो है वो पाकिस्तानी तैयारों ने हमला किया और वीडियो गेम्स दिखा दी गई। मेरा सवाल ये कि पाकिस्तान को इदराक तो है कि ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, इस चैलेंज को काउंटर करने के लिए पाकिस्तान की स्ट्रेटेजी क्या है? देखिए जी, उसको काउंटर करने के लिए एक तो हमारी स्ट्रेटजी ये है कि हमारा पहली बार पाकिस्तान में हमने मैपिंग और जो ये मॉनिटरिंग है उसका एक बहुत ही डिटेल्ड निज़ाम वज़ा किया। और आपने देखा है कि अब हमारा जो डिजिटल मीडिया विंग है वो अपनी रिपोर्ट जारी करता है जो बताता है कि कौन से ट्रेंड्स, कौन सी ट्वीट्स, कौन से मामला कहाँ से शुरू हुए, और वो हम सामने लेके आते हैं और एक्सपोज करते हैं। उसके बाद अब जो दूसरा इम्पोर्टेंट मामला है वो जाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर लॉज बनने चाहिए जो कि हम जो हम फेक न्यूज़ के खिलाफ, जिस तरह PDMA लाना पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी लाना चाह रहे हैं, और इसी तरीके से हम एक फ्रेमवर्क बनाना चाहते हैं लेजिस्लेशन। जी
صحیح ہے. اچھا فواز صاحب، ایک چیز جو ہم بار بار دیکھتے ہیں، حکومت کا خیال یہ ہے کہ اپوزیشن کو معاملے کی نزاکت کا احساس نہیں ہے اس وقت پاکستان کے اوپر جو پریشرز ہیں، یا جتنا امپورٹنٹ اس وقت پاکستان کی سچویشن ہے خطے میں. اور اپوزیشن کا بھی شکوہ یہی ہے کہ حکومت جو ہے وہ اپوزیشن کو انوالو ہی نہیں کرتی، ان کو بٹھاتی نہیں ہے، کسی ایک فورم پر انوائٹ ہی نہیں کرتی، اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو انیشیٹو لینا چاہیے، تمام اپوزیشن کے عام رہنماؤں کو بلائیں اور ایک جگہ پر بٹھائیں اور ان کے ساتھ بات چیت کریں. کیا حکومت اس طرح کا کوئی انیشیٹو لینے کا ارادہ رکھتی ہے؟ ہر طرح سے ہم نے تو انیشیٹو لیا ہے، بلایا ہے، بات چیت کی ہے، اور آپ دیکھیے اس سے زیادہ کیا کریں. وزیر اعظم نے کہہ دیا، اسپیکر نے کہہ دیا، کمیٹیز میں بات کر لی، ہر طرح سے ہم نے کہا کہ وہ آپ آئیے، بات کیجیے، تشریف لائیے، لیکن اپوزیشن کی طرف سے تو کچھ بھی نہیں، کیونکہ وہ اپنے کیسز کے آگے کی نہ بات کرتے ہیں، نہ سوچتے ہیں، نہ ہی وہ معاملہ اس کا جو ہے ان کا اس سے آگے جاتا ہے. اب اس کو کیسے جو ہے وہ حل کیا جائے، کیونکہ ان کی دلچسپی نہیں ہے کسی اور معاملے سے سوائے اپنے مقدمات سے. کسی فورم پر فواز صاحب انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پہلے مقدمات کو سیٹل کیا جائے پھر ہم آپ سے بات چیت کریں گے. دیکھیں نا، ہر جگہ یہی ہو رہا ہے، ہر جگہ جو بلیک میلنگ ہے وہ یہی ہے کہ آپ ہمیں NRO دیں تو یہ ہوگا، پھر آپ بات کریں یہ ہوگا. آپ دیکھیے ہم نے نام لکھ کے بھیجے الیکشن کمیشن کے ممبران کے، اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی رسپانس نہیں ہے. اسی طریقے سے ہم نے جو باقی ان سے بات کہی ہے کہ الیکٹورل ریفارمز پہ آ جائیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہے. مطلب کسی بھی ایشو کے اوپر کوئی سنجیدگی اپوزیشن کی طرف سے نہیں آئی. اچھا، ایک اور وجہ تنازع ہے فواز صاحب، اور وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین یا الیکشن ریفارمز بنی ہوئی ہیں. الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے جو اپوزیشن کے تحفظات ہیں، جن میں سے سب سے بڑا شاید یہ ہے کہ حکومت اس میں کچھ فیڈ کر سکتی ہے، اور کیا اس میں شیورٹی ہے کہ آپ بٹن دبائیں تو وہ رزلٹ نہ سامنے آ جائے جو کہ پہلے سے اس کو بتایا گیا ہو مشین کو. اپوزیشن کے اعتراضات کو دور کرنے کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ یہ کیا بھی؟ اب تو ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ ممکن ہی نہیں رہا کہ آپ اپوزیشن کو بنا سکیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ اور ساتھ ساتھ میڈیا اتھارٹی کی بل پہ. تیار نہیں ہے. یہ صرف یہ EVM کا معاملہ نہیں ہے. ہم نے تو 49 ریفارمز پیش کیا، وہ تو 49 ریفارمز کے اوپر ان کی کوئی بات نہیں ہے. فارم 14 کے اوپر کیا کرنا ہے، الیکشن کمیشن جب نتیجہ ختم ہو جاتا ہے اس سے لے کے تو الیکشن رزلٹ اناؤنس کرنے تک ان کا پروسیس کیا ہے، کیمپین کے پروسیس، یہ تمام ریفارمز دیے ہوئے ہیں. ان میں سے کسی کے اوپر کوئی جو ہے انہوں نے کام نہیں. فواز صاحب، کیا یہ ممکن ہے؟ ویسے آپ کو لگتا ہے کہ اگلا الیکشن الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ ہو جائے گا؟ اس لیے ایک تو چلیں کنسنسس ڈیولپ ہی نہیں ہو سکا نا، جو اس کا مقصد ہے کہ دھاندلی کا شور نہ مچے. اگر اس پر ہو جاتا ہے تو وہ شور پھر بھی مچے گا کیونکہ ابھی کنسنسس ڈیولپ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ شاید ہمیں لاکھوں کی تعداد میں چاہیے، 5 لاکھ یا اس سے بھی زائد کی تعداد میں شاید مشینیں ہمیں چاہیے الیکشن کرانے کے لیے. کیا حکومت نے تخمینہ لگایا ہے کہ اس پر ہمیں کل مشینیں کتنی چاہیے، اس پر لاگت کتنی آئے گی، خرچ کتنا آئے گا، بجٹ کتنا ہمیں چاہیے ہوگا الیکشن کرانے کے لیے؟ اور پھر یہ کہ کیا اگلے 2 سال میں ہم اتنی بڑی تعداد میں مشینیں بنا بھی سکتے ہیں یا نہیں؟ نہیں، وہ بنانے کا کوئی پرابلم نہیں، بنانے کا بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، بجٹ کا بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں نا، یہ تو جو اپنا مشینیں ہیں نا، یہ ون ٹائم خرچ ہے، اور ایک دفعہ آپ لے لیں گے پھر بعد میں اگلے الیکشن تو فری ہو جائے. اور بہت زیادہ الیکشن ہوتے ہیں ملک میں پورے 5 سالوں میں، تو وہ پرابلم نہیں ہے. پرابلم صرف کنسنسس کا ہے کہ وہ اس پہ ہونا چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو اپنی 49 اپنی جو سفارشات دی ہیں، آپ ان کو بھول جائیں، آپ اپنی سفارشات دے دیں، کوئی آلٹرنیٹ تو دیں نا. یہ دیکھیے، ہر الیکشن کے بعد میں آپ سارے لوگ ایسے ہارنے والا کہہ رہا ہوتا ہے الیکشن میں داخل ہوئی ہے، تو ہم نے اپنے نقطۂ نظر سے اپنے ریفارمز دیے ہیں. اب آپ اپوزیشن کہے کہ نہیں یہ ریفارم صحیح نہیں ہے، اپنے ریفارمز دے، لیکن کچھ تو ہم نے آگے بڑھنا ہے یا نہیں بڑھنا ہے، یہ پرابلم. فواز صاحب، یہ اپوزیشن کی جماعتیں تو رہی ایک طرف، الیکشن کمیشن بھی تو اس پر راضی نہیں ہو رہا، اور ابھی تازہ خبر یہ ہے کہ انہوں نے اس پر 37 اعتراضات اٹھائے ہیں ایک بار پھر، اور کہا کہ یہ دھاندلی، یہ مشین دھاندلی نہیں روک سکتی. تو الیکشن کمیشن کے کم از کم تحفظات کو بھی آپ ایڈریس کر لیں تو شاید اوور آل ایک تسلی ہو سکے اپوزیشن کی بھی. الیکشن کمیشن بتا دے وہ کیسے الیکشن کرانا چاہتے ہیں. ابھی تک تو الیکشن کمیشن کا جو کردار ہے انتخابات کے حوالے سے وہ کوئی آئیڈیل نہیں ہے، بیکاز نو ون ریئلی بلیوز کہ ان کا جو کردار ہے اس میں کوئی انہوں نے جو الیکشن ہے وہ کوئی ابھی تک ایسے ہیں جس پہ تمام لوگوں کا کنسنسس ہو. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن میں بہتری کس طریقے سے آ سکتی ہے وہ بتا دیں. میں ایسے کہہ رہا ہوں کہ ہم نے تو اپنے ذہن سے بنائی ہے، ہم نے تو اپنی طرح جو ہے وہ پیش کی.
اگر الیکشن کمیشن اور وہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں مناسب تو آلٹرنیٹ دیتے ہیں ہمیں. اور آپ کو لگتا ہے کہ 2023 کا الیکشن ہو پائے گا اس مشین کے ذریعے؟ ہمارا تو خیال یہ ہے کہ ہو پائے گا.